बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप ये 5 मिनट की वीडियो देखिए और उससे अंदाजा लगाइए कि पूरे मुल्क में क्या माहौल बन गया है। लोगों के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। अब ये 5 मिनट की वीडियो है और मैं ये फॉरवर्ड कर रहा हूं इसको, यानी आप जो देख रहे हैं डबल स्पीड पे देख रहे हैं, इसलिए कि 5 मिनट की वीडियो है तो मैं कोशिश कर रहा हूं कि 1.5-2 मिनट में आपसे बात हो जाए इस वीडियो के बारे में। करक में अमन जरगा हुआ और उसके बाद तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाहिद खटक की क़यादत में लोग निकले हैं। आप देखिए हद निगाह तक लोग हैं, इतनी आवाम निकली है, इतनी आवाम निकली है और वो क्या कह रहे हैं, अमन की बात कर रहे हैं। जरगे के बाद वो कह रहे हैं हमें और कुछ नहीं, हमें अमन चाहिए। यहां पर अब वफाकी हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी भी हुई है, लोगों ने जज्बात का इजहार भी किया है और डी चौक की बात भी की है कि डी चौक की तरफ फिर आएंगे। अब मामला बढ़ता चला जा रहा है। वफाकी हुकूमत सोच रही थी कि अच्छा एक वक्त में हम जी गवर्नर राज लगा देंगे अगर ये खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत या तहरीक इंसाफ के लोग हमारे कंट्रोल में ना आए तो। आप क्या करेंगे, किस तरह गवर्नर राज लगाएंगे? आप लोग देखिए अभी निकल रहे हैं और अगर कोई गवर्नर राज लगाने का सोच भी सकता था तो बाद में क्या हालात होंगे, आप इससे अंदाजा लगाइए। अभी तो ये लीडरशिप के कहने पर निकल रहे हैं, मुनज़्ज़म तरीके से निकल रहे हैं, शाहिद खटक इनको लीड कर रहे हैं और लोग इस तरह निकले हैं। अगर वफाकी हुकूमत अब भी नहीं समझेगी कि हालात किस तरफ जा रहे हैं तो फिर सोचिए क्या होगा। क्योंकि मैंने आपको बताया कि यहां पर फिर डी चौक की बात हो रही है कि हम फिर डी चौक आएंगे। तो जब तक आप मुल्क में इस्तेहकाम नहीं लाएंगे, हालात को बेहतर नहीं करेंगे तो चीजें ठीक तरफ नहीं जाएंगी। अमन अमान की सूरत हाल भी बेहतर नहीं हो सकती। जब तक अवाम साथ नहीं होंगे, आप सबको साथ लेकर नहीं चलेंगे, कैसे हालात बेहतर होंगे? अब हो ही रहा है कि जो काम हुकूमत को करना चाहिए वो किसी तौर पर एक तरह से इमरान खान करना चाह रहे हैं। तमाम अपोजिशन जमातों को इकट्ठा करके ग्रैंड अलायंस बनाकर उसमें वो कह रहे हैं कि मारंग बलोच से भी बात करें, सब लोगों को साथ लेकर चलें और एक हकीकी मैंडेट लोगों का हो, फिर डिसीजंस हो सकते हैं जिसके पीछे अवाम होंगे। अवाम जब हुकूमत का साथ दे रहे होंगे, अवामी हुकूमत होगी, फैसलों के पीछे अवामी ताकत होगी, फिर चीजें बेहतर हो सकेंगी। ऐसे तो हो नहीं सकता कि आप जाली एक हुकूमत बिठा देंगे और उसके जरिए आप 26वीं तरमीम कर लेंगे, उसके जरिए पीका एक्ट ले आएंगे और जोर जबरदस्ती से आप हर इदारे में अपने लोग लगा कर कि जी हम बड़े सेट हैं, चीफ जस्टिस भी अपना आ गया है, तमाम अदालतों में अपने जज लग गए हैं, मर्जी के जज लग गए हुकूमत के, अब मौजे मौजे हैं। अब तो हाल ही हुआ कहें जी चीफ जस्टिस के साथ भी हाथ हो गया, उस पर भी आएंगे। रोजाना इस हुकूमत के गिर्द घेरा तंग हो रहा है। अब आप ये देखिए कि क्या हुआ। अमरीकी कांग्रेसमैन स्कॉट पेरी ने इल्जाम आयद किया है कि गुज़श्ता 20 बरस में यूएस एड ने तालीम से मुतालिक प्रोग्राम्स के लिए पाकिस्तान में $840 मिलियन यानी 84 करोड़ डॉलर्स खर्च किए। 120 स्कूलों की तामीर के लिए पाकिस्तान को $136 मिलियन दिए गए, मगर स्कूलों की तामीर होने के बारे कोई शवाहिद नहीं मिले। अब ये कोई एक बात नहीं है, वो सिर्फ ये नहीं है कि जी इमरान खान को रिहा करो या फलां, वो चोरियां भी अब पकड़ रहे हैं। और जितना जितना एक मोमेंटम बन चुका है, अब कभी कोई कांग्रेसमैन कह रहा है, कभी कोई कांग्रेसमैन कह रहा है, कभी कोई रिप्रेजेंटेटिव कह रहा है, कभी कोई सेनेट कह रहा है फ्री इमरान खान, फ्री इमरान खान, कभी वो खत लिख रहा है सदर ट्रंप को, वज़ीर खारजा को, कभी वो मुलाकातें कर रहा है। तो इतना ज्यादा वहां पर एक मोमेंटम बन गया है कि ये तो चीज नजर आ रही है कि आज नहीं तो कल, चंद दिनों में, हफ्तों में ये अमेरिकी पॉलिसी के तहत होना है कि जी इस मुल्क के कुछ हालात आप ठीक करें। IMF बार बार आ रहा है, उसको भी यह है कि यहाँ तो इस्तेहकाम ही नहीं है, इस्तेहकाम के बगैर तो कोई भी प्लान हम देते रहें, जितना मर्जी देते रहें, पैसे देते रहें, तो वो ठीक नहीं होगा, हमारी अलग बदनामी होगी। तो अब आप देखिए वो पिछली चोरियां भी पकड़ी जा रही हैं, पिछले केसेस भी खुल रहे हैं, खाते खुल रहे हैं। AIB spent $840 million in the last 20 years on Pakistan's education-related program. It includes $136 million to build 120 schools, of which there were 120 स्कूलों के लिए, और क्या हुआ? zero evidence that any of them were built. कह रहे हैं कि वो तो कोई स्कूल बने ही नहीं। अच्छा, इसमें सिंध भी है, इसमें दीगर सूबे भी हैं, ये हालात हुए हैं। अच्छा, इसके अलावा जनाब आर्मी चीफ बड़े अरसे के बाद इस तरह से एक खिताब जो कि वीडियो की शक्ल में सामने आया है, वरना गाय बगाए खिताब होता है, लेकिन ये पूरा क्लिप सामने आया है और 3 मिनट का एक क्लिप है तकरीबन। इसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने तलबा से खुसूसी बातचीत की और वीडियो मंजर आम पर है। और इसमें
وہ کہہ رہے ہیں کہ جی عورت کو اللہ نے عزت دی، اسلام نے بڑی عزت دی ہے اور یہ کوئی نہیں چھین سکتا، ان کا عزت اور احترام ہے۔ ساتھ انہوں نے کہا یہ خوارجی ہیں، یہ زبردستی اپنا انہوں نے جو اسلام بنا لیا ہوا ہے وہ ہم پر مسلط کرنا چاہتے ہیں، یہ ہم نہیں ہونے دیں گے۔ ان کے بارے میں قرآن پاک میں واضح احکامات ہیں، یہ فسادی ہیں، اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے کہ ایسے لوگ جی جو فسادی ہیں، لوگوں کو نا قتل کرتے ہیں، ان کو قتل کر دو۔ ہاں اگر یہ توبہ کر لیں، اپنا آپ کو سرنڈر کروا دیں تو پھر ان پر رحم کیا جا سکتا ہے، ان کو معاف کیا جا سکتا ہے، ورنہ ان سے بالکل آپ نے جنگ کرنی ہے، ان کا خاتمہ کرنا ہے۔ یہ آرمی چیف کا خطاب نوجوانوں سے سامنے آیا ہے، طلباء سے۔ It is on with, for as long as the nation is standing behind Pakistan Army, especially the youth standing behind Pakistan Army, and for as long as we have this spirit of the sacrifice inside us, Pakistan Army inshallah will not fall. کہہ رہے ہیں جب تک نوجوانوں کی ہمارے ساتھ سپورٹ ہے، ہمارے وہاں جذبہ ہے، کبھی بھی پاک فوج شکست نہیں کھا سکتی۔ اچھا، یہ اب مختلف مناظر ہیں۔ کرک میں شاہد خٹک کی قیادت میں ہزاروں لوگ امن کا نعرہ لے کر باہر نکل آئے ہیں، بڑی تعداد میں لوگ باہر نکلے ہیں۔ کرک میں بدامنی اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے امن جرگے کا انعقاد ہوا ہے، لوگ امن میں رہنا چاہتے ہیں، اور یہ شاہد خٹک نے بھی ٹویٹ کیا ہے۔ کرک میں امن مارچ کے ہزاروں افراد جمع، مختلف علاقوں سے عوام کی آمد کا سلسلہ جاری۔ شاہد خٹک بھی عوام کے درمیان موجود۔ یہ دیکھیں آپ لوگ کس طرح سے نعرے لگا رہے ہیں، آپ کو یہ شاہد خٹک نظر آ رہے ہیں، اور سفید جھنڈے اٹھا کر امن کا نعرہ لگا کر۔ اس میں بزرگ بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، جوان بھی نظر آ رہے ہیں، بڑی تعداد میں لوگ نکلے ہیں، اور یہ پیدل لوگوں نے مارچ کیا۔ اور یہ دیکھیں امن کے لیے یہ لوگ نعرے لگا رہے ہیں۔ اچھا، عمران خان صاحب نے جھاڑو پھیرنا شروع کر دیا، صفائی کرنا شروع کر دیا ہے۔ عمران خان نے 26ویں آئینی ترمیم کے دن غائب رہنے والے ارکان اسمبلی کو پارٹی سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا۔ عمران خان نے زین قریشی کے علاوہ غائب رہنے والے ارکان اسمبلی کو نکالنے کی ہدایت کر دی ہے۔ لیں جی، اب دیکھیں ان کا کیا ہوتا ہے۔ آخر میں سنیے چیف جسٹس کے ساتھ کیا ہوا۔ IMF وفد کی چیف جسٹس سے ملاقات حکومت کے کہنے پر ہوئی ہے، اور چیف صاحب شاید ٹریپ ہو گئے ہیں، یہ کبھی نہیں ہوا، یعنی بڑی بے عزتی ہو رہی ہے، بڑے مسائل اس سے کھڑے ہو رہے ہیں۔ اب کہا جا رہا ہے اچھا آپ جا کر نہ ان سے بھی مل لیں، باہر سے بھی مل لیں، یہ ہو کیا رہا ہے؟ اس پر کامران مرتضیٰ صاحب بھی 26ویں آئینی ترمیم کروانے والے بھی، چاہے کہیں گے جی یہ تھی مجبوری فلاں اس لیے ہم نے کروا دی، یہ JUI کے ہیں، سینیٹر ہیں، وہ بھی اب بول پڑے ہیں۔ اس کے جو سوالات اٹھائے گئے، میں نے خود بھی سینٹ میں بھی یہ سوال اٹھایا تھا، 3-4-5 دن ہو گئے اس سوال کو میں نے اٹھایا تھا کہ یہ کیا ہمارے اپنے ایگزیکٹو سے جو ہے وہ چیف صاحبان کبھی ملا کرتے تھے، تو جب یہ جا کے بین الاقوامی مالیاتی اداروں کے ساتھ جو یہ ملاقاتوں کا سلسلہ، یعنی پہلے تو یہ ہو گیا کہ قاضی فائزی صاحب بلاتے تھے حکومتی نمائندوں کو، آئے ہم اپنے ججز کے خلاف، جو 6 ججز نے خط لکھا ہے ان کے خلاف کمیشن بناتے ہیں، حکومتی بنا دے، جن پر الزام ہے کہ انہوں نے مداخلت کی ہے، ان کی ایجنسی نے مداخلت کیا ہے، ان کے خاندانوں کو دھمکایا ہے، ٹارچر کیا ہے، ان کے بیڈ رومز میں کیمرے لگائے ہیں، وہی حکومت جناب ایک کمیشن بنا دے۔ یہ قاضی فائزہ کرتے تھے، آتے تھے، بلاتے تھے۔ اب چیف جسٹس یحییٰ خان صاحب یہ کر رہے ہیں کہ وہ تو مالیاتی اداروں سے ملنے لگ گئے ہیں، تو یہاں تو کہانی ختم ہو گئی ہے۔ کیا کسی نے انصاف کرنا ہے؟ کیا وہ قاضی ہوں گے؟ کیا وہ انصاف کریں گے؟ جو مالیاتی اداروں سے مل رہے ہیں ان کو بتا رہے ہیں، جسٹیفیکیشنز دے رہے ہیں، یعنی یوں سمجھیے کہ وہ بلا کر ان سے وہ پوچھ گچھ جیسے وہ کر رہے ہیں مالیاتی ادارے ہمارے چیف جسٹس سے، بتائیں نا کیا کر دیے، کس طرح آپ کریں گے، وہ ڈائریکشنز دے رہا ہے ہمارے چیف کو۔ یہ بہت برا ہے، اور اس میں گورنمنٹ نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے، گورنمنٹ کے کہنے پہ ہوئی ہے، اور چیف صاحب جو ہے شاید اس ٹریپ میں آ گئے ہیں، اور غلط چیف صاحب اس ٹریپ میں آ گئے ہیں۔ یہ سارا کچھ گورنمنٹ نے کروایا ہے، گورنمنٹ کے کہنے پر ہوا ہے، سارا کچھ انہی کے کہنے پر تو ہو رہا ہے۔ جو کچھ جو سے پوچھا تھا کہ انہوں نے بار ایسوسیشن سے بھی ملاقات شروع کروا دی، اور بار ایسوسیشن کا اسٹیٹمنٹ یہ آیا ہے کہ وہ معاشی اشاریوں کے بابت جو ہے جو اسٹیٹمنٹ وہ بار ایسوسیشن سے شروع کروا دیا، تو کہہ رہے ہیں بار ایسوسیشن سے مل رہے ہیں، بار ایسوسیشن کہہ رہے ہیں جی معاشی اشاریوں کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، وہ اب ادھر سے اسٹیٹمنٹس آئیں گی۔ یعنی حکومت ہر کام کروا رہی ہے چیف سے، اور یعنی ججز بھی جو جو حکومت چاہتی تھی، کوئی ایک بھی نہیں ایسا کہ جس کے بارے میں یحییٰ صاحب نے کہا نہیں نہیں ایسے نہیں، ایسے کر لیں فلاں، نہیں نہیں، جو نام آئے ساری ہو گئے جی۔ اور یہی کہہ سکتا ہوں کہ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، کہتے یہی کہہ سکتے ہیں اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ تو یہی میرا خیال ہے، ہم ویڈیو کو ختم کرتے ہیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔